58واں یوم دفاع، ملک بھر میں تقریبات، پاک فوج کی قربانیاں لازوال، خراج عقیدت پیش کرتے ہیں انوار الحق کاکڑ، شہداء کو 21 توپوں کی سلامی، معاشی ٹیم کے سخت فیصلے، کرنسی ایکسچینج، بجلی چوروں کے خلاف گہرا تنگ، کرپٹ آفیسرز کی لسٹیں تیار، کرنسی کی غیر قانونی نقل و حمل اور پابندی، مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق پامال، برطانیہ کردار ادا کرے بیس السلطان، پاکستانی ایئرپورٹس پر ای گیٹس کی تنصیب کے منصوبے پر کام شروع، پہلے مرحلے میں لاہور، اسلام آباد اور کراچی میں ای گیٹ نصب ہوں گے، ای گیٹ پر مسافروں کو سی آئی اے کی کارروائی، امتیاز ڈان کا ساتھی اشتہاری ملزم دانی گرفتار، سراج الحق کا ملک گیر احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان، 18 کو پشاور، 23 کو لاہور، 24 ستمبر کو کوئٹہ اور 16 اکتوبر کو کراچی درمیان ہوں گے، بجلی کی قیمتوں میں کمی کر کے عوام کو فی الفور ریلیف دیا جائے۔